الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی سیدنا الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود پاک پڑھ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. حاضرین گرامی قدر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پہلی مرتبہ آپ کے سامنے حاضری کا شرف نصیب ہوا ہے. دعا ہے اللہ رب العزت مجھے حج سچ کہنے کی، اور پھر آپ کو اور مجھے، ہم سب کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو ہمارے لیے باعث سے مغفرت اور اجر بنائے. حاضرین گرامی قدر، میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی دو آیات تلاوت کی ہیں، اور یہ دو آیات قرآن مجید کا خلاصہ ہے. اللہ رب العزت نے جب کائنات بنائی تو کائنات بنانے کے بعد اللہ رب العزت نے اپنی توحید کی پہچان کروانے کے لیے کم و بیش 124,000 انبیاء کرام کو بھیجا، اور اللہ رب العزت نے ساتھ فرما دیا: هو الذی ارسل رسوله بالهدی ودین الحق لیظهره علی الدین کلی، کہ یہ جو دین میں نے بھیجا ہے اس نے تمام کے تمام دینوں کے اوپر غالب آنا ہے. اب حضرت آدم علیہ السلام سے یہ سلسلہ نبوت شروع ہوا، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہوا، یعنی ختم نبوت کا تاج آپ کے اور ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ رکھ دیا گیا. لیکن کم و بیش 124,000 انبیاء کرام کا جو ایک نقطہ جو سب کا تھا، جو سب سے پہلا نقطہ تھا، وہ توحید تھی، لا الہ الا اللہ.
یعنی کہ لا الہ الا اللہ، اس کا مطلب جس کا شروع ہی لا سے ہوتا ہے، لا ہوتا ہے انکار کے لیے نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اب اس سے مراد صرف یہ نہیں کہ ہم اگر یہ دیکھیں یہ کافر بتوں کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں صرف یہی عبادت ہے، نہیں، ہر وہ چیز جو اللہ کی ذات کے ساتھ مخصوص ہو جاتی ہے وہ کسی اور کے لیے اگر کی جائے تو انسان شرک میں چلا جائے۔ آپ میری بات کو سمجھیے گا، اللہ رب العزت نے قرآن مجید الحمد سے لے کر والناس تک، ٹائم نہیں ہے میں آپ کو ہر سپارے میں توحید کی آیات بتاتا کہ کون کون سی اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے بیان کی۔ اللہ ایک حدیث کا مفہوم ہے، الدعاء مغز العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، اور دعا خود ایک عبادت ہے، اور دعا ہم اگر اپنی زبان میں اس کا ترجمہ اس کو کہتے ہیں پکارنے کو، مدد کو پکارنے کو۔ اب اسی کے بارے میں جو میں نے آیت تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، اے میرے بندو جب تم لوگ مجھے پکارتے ہو عبادت کے لیے تو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں۔ آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، اسی آیت کا ترجمہ ہے، آپ نے غور کرنا ہے۔ پہلے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال ربکم ادعونی، تم میرے سے دعا کرو، استجب لکم، میں تمہاری دعاؤں کو سنوں گا، قبول کروں گا۔ آگے فرماتے ہیں ان الذین یستکبرون عن عبادتی، وہ لوگ جنہوں نے تکبر کیا اور ہماری عبادت نہیں کی، سیدخلون جہنم داخرین، ہم ان کو جہنم میں داخل کر دیں۔ اب یہ کون بتا رہے ہیں؟ اللہ رب العزت خود بتا رہے ہیں کہ یہ دعا، یہ پکار، یہ عبادت ہے، اور پکار اور دعا صرف اور صرف اللہ رب العزت کے لیے کی جاتی ہے۔ یہ وہ مسئلہ ہے، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ اساس اور بنیاد ہے جس کے لیے اللہ رب العزت نے کم و بیش 124,000 انبیاء کرام کو بھیجا۔ یہ توحید ہی وہ نقطہ ہے، یہ توحید ہی وہ بنیاد ہے جس کی خاطر حضرت بلال کو تپتے ہوئے کوئلوں پہ لٹایا گیا تو ان کی صدا سے ایک، ان کی زبان سے ایک ہی صدا آئی، احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ یہ توحید ہے جس کی دعوت دینے کے بعد آپ کے اور میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو لہب کیا کہتا ہے، تبل لک یا محمد، معاذ اللہ، محمد تیرے یہ ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ کیوں ٹوٹ جائیں؟ آپ کی عمر مبارک تو 40 برس ہو چکی ہے، 40 برس کی یہ جو عمر مبارک، اس میں وہی لوگ جو آپ کے سامنے آج کھڑے ہیں صادق اور امین کہتے ہیں، آپ کی بات کو مانتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آپ پہ حملہ کر رہا ہے تم میری بات مانو گے؟ سامنے والے کہتے ہیں مانیں گے، لیکن جب اعلان ہوا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، کہہ دیجئے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی مشکل کشا، کوئی حاجت روا، کوئی نظر و نیاز منت کے لائق نہیں، کسی کی مشکل کوئی اللہ کے سوا دور نہیں کر سکتا، تو وہاں پہ لڑائی ہوتی ہے، وہاں پہ سگا چاچا بھی کہتا ہے تبلک یا محمد، وہاں پہ جو سامنے لوگ کھڑے تھے انہوں نے پتھر پھینکنے شروع کر دیے اور کہنے لگ پڑے کہ یہ تو کائن ہے، یہ تو مجنون ہے، معاذ اللہ، یہ تو جادوگر ہے، یہ تو جھوٹا ہے، اپنے کانوں میں انگلیاں دے لو۔ مسئلہ کدھر سے بنا تھا؟ ایک لمحے کے پہلے وہ لوگ آپ کو صادق اور امین کہتے ہیں، لیکن جب توحید کی دعوت دیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ تبلک یا محمد، اے محمد معاذ اللہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ لیکن جب بھی توحید کی آپ دعوت دیں گے، یہ بات تو پکی اور کنفرم ہے، ٹھکی اس کے اوپر مہر لگی ہو کہ آپ کے رستے میں رکاوٹ آئے گی اور آنی ہے، کیونکہ ہمارے پیارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے میں رکاوٹیں آئی ہیں۔ لیکن جنہوں نے پھر توحید کے اوپر استقامت دکھائی ہے، پھر اللہ نے ان کے لیے خود اجر کا اعلان کیا ہے۔ اب ابو لہب نے کہا تبلک یا محمد، تو اللہ رب العزت نے فرمایا فاصبر، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے، اس بدبخت کو ہم جواب دیں گے۔ اور پھر جواب اللہ رب العزت نے دیا تبت یدا ابی لہب وتب، اس نے ایک انگلی کی بات کی تھی، اللہ رب العزت فرماتے ابو لہب تیرے دونوں کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیسرا نارن ذات لہب وامرأتہ، تو تیرا مال، تیری بیوی، سب کی سب جہنم میں چلی جائے۔ یہ اللہ رب العزت نے جواب دیا اس بدبخت کو جس نے توحید کا انکار کیا سب سے پہلے۔ ہے کون؟ نبی کا سگا چچا ہے،
لیکن توحید کا انکاری ہے. لیکن جس نے توحید کو مانا حبشی کے غلام ہے, بلال اس کا نام ہے, اور چلتا دنیا پہ اور اس کے قدموں کی آہٹ اللہ آسمانوں پہ جنت میں پہنچا دیتا ہے. کیوں پہنچا دیتا ہے؟ صرف اس وجہ سے کہ اس نے توحید کو مانا. یہ وہ مشن اور نظریہ ہے. آپ میری بات کو غور سے سمجھیں. ایک بندے نے اگر 100 حج کی ہیں, یہ 200 حج کر لیتے ہیں, فرض کہ اس کی اتنی لمبی عمر ہے, اس نے روزے رکھے ہیں 200 سال اس کی عمر ہے, اس نے صدقے خیرات کیے ہیں, بیت اللہ میں جھاڑو دیے, جو بھی خدمت کی ہے, لیکن اس بندے کا اگر عقیدہ توحید میں ذرا سی بھی کوئی بھی خامی ہے, اس بندے کی کوئی عبادت قبول نہیں. کیونکہ میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے آیت پڑھنے لگا ہوں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں, لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اس کا مفہوم یہ بنتا ہے, اے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ نے, کس سے مخاطب ہے؟ ہمارے نبی سے, کوئی غلطی نہیں ہو سکتی, معصوم عن الخطائیں, لیکن سمجھانا ہمیں ہے اللہ نے. اللہ فرماتے ہیں, لئن اشرکت لیحبطن عملک, اے میرے پیارے محبوب پیغمبر, اگر آپ نے بھی میرے ساتھ کسی کو شریک کیا, لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین, آپ کے سارے کے سارے عمل بھی ضائع ہو جائیں گے. ہم کیا چیز؟ عمل صرف وہی قبول ہوتا ہے جو اللہ اور اس کے محبوب کی سنت کے مطابق ہو. میں نے آپ کے سامنے ایک شعر پڑھا تھا, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے, اس لیے نہیں پڑھا, بلکہ یہ قرآن کی ایک آیت کی مکمل تفسیر ہے. علامہ اقبال نے ایسے شاعری نہیں کی, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوب. آپ فرما دیجئے, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تم میری پیروی کرو, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. لیکن پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ایک اور بات بھی فرمائی, یا ایہا الذین آمنوا, کفروا نہیں کہا, یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, ہم سے مخاطب اللہ رب العزت, کافروں کی تو بات ہی نہیں کر رہے نا. یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. 26 پارہ سورۃ محمد کا آخری رکوع. اے ایمان والو, اللہ کے اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, ولا تبطلوا اعمالکم, اور اپنے نیک اعمال کو ضائع نہ کرو. نیک عمل کر بھی لیے, حج بھی کر لیا, رمضان کے روزے بھی رکھ لیے, زکوٰۃ بھی دے دی, نماز بھی 5 جماعت کے ساتھ پڑھ لی, لیکن اللہ کے خزانے میں جب حاضری ہوگی تو کوئی عمل قبول کوئی نہیں, 0/0, اس کا کیا فائدہ پھر؟ اس لیے عمل وہی قبول ہوگا, عبادت وہی قبول ہوگی جو اللہ کے حکم کے مطابق اور رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہوگی. اور اس کے لیے سب سے پہلی اور بنیادی شرط عقیدہ توحید ہے, لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے. اب میں ایک آیت پڑھ کے آپ کے سامنے اجازت چاہتا ہوں, کیونکہ ٹائم بہت مختصر ہے, ورنہ میرا تو دل تھا کہ آپ کے سامنے توحید کے بارے میں آج بہت ساری آیات پیش کر دیتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, 26 پارے کا پہلا رکوع سورۃ الاحقاف ہے, وَمَنْ أَغَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ. اور یہ لوگ کہتے ہیں ہم ان سے دعائیں مانگتے ہیں, ان لوگوں کے بارے میں, یہ جو درباروں پہ لوگ آج کل جا رہے ہوتے ہیں, قبروں پہ جا رہے ہوتے ہیں, وَمَنْ أَغَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ. اللہ کہتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر ان سے دعائیں مانگتے ہیں, جب قیامت کا دن آئے گا تو وہ کہیں گے, وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, اللہ سانو تے پتہ ہی کوئی نہیں سی یہ لوگ کیا کرتے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ آگے پھر وہی بات فرماتے ہیں کہ پھر ہم ان کو اور ان کے یہ جو معبود جو لوگوں نے بنا رکھے ہیں, جھوٹے چاہے بت بنا رکھے ہیں جو بھی, ہم ان سب کو جہنم میں ڈال دیں گے. ایک تو اللہ کے ولی ہیں نا, انہوں نے تو دعوت ہی نہیں دی کہ آپ ہماری بات, ہم لوگ خود ان کے درباروں پہ جاتے ہیں, خود ان کی منتیں منوتیاں اور درباروں پہ سجدے, یہ چیز نہیں, وہ تو نیک ہے, لیکن جو ہم کر رہے ہیں ہم تو غلط کام کر رہے ہیں نا. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں سے ہم لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّتِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ, ہم انسانوں اور جنات سے جہنم کو بھر دیں گے. اللہ رب العزت نے جتنی اپنی رحمت کا ذکر کیا ہے, وہاں پہ اللہ نے ایک اور بات فرمائی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. 24 پارہ. اے ایمان والو, آ جاؤ, جتنے بھی گناہ کیے ہیں میرے سے معافی مانگ لو, میں معاف
کر دوں گا, لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا معاف کر دے گا قیامت کے دن, موت کے بعد کی بات اب بول, لیکن جو شرک کر کے آئے گا یہ ایسا گناہ ہے اس کو اللہ رب العزت کہتے ہیں میں معاف نہیں, اس کی کوئی معافی نہیں, اس کی معافی یہی ہے, یہ جو زندگی ہے اسی کے اندر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جائے. صرف دیکھیں نا, اب خود سوچیں, اب میں نے ایک دکان بنائی ہے, اب میں نے ایک بھائی کو اس میں اندر ملازم رکھ لیا ہے, اب بھائی صاحب یہ کرتے ہیں پورا دن دکان پہ ڈیوٹی دیتے ہیں, شام کو جو پیسے بچتے ہیں وہ اٹھا کر کسی اور کو دے آتے ہیں, زیادتی تو کر رہے ہیں نا میرے ساتھ, دکان تو میں نے, اب ہمیں یہ وجود, یہ دنیا, یہ سب کچھ مال و دولت اللہ نے دیا ہے, اب ہم اگر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے در پہ جاتے ہیں تو زیادتی تو ہماری ہے, اور وہ رب جو خود کہتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, جو لوگ آپ سے کہتے ہیں نا جی سیڑھیاں کی ضرورت ہے جی, اور ہماری تو سنتا نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر, وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَىٰ, قرآن مجید کا ترجمہ پڑھا کرے, 23 پارے کی سورۃ الزمر کی 3 آیت, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ہمیں اللہ کے قریب کر دیتے ہیں, وہ ایسا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ کتنا قریب ہے, آپ فرمائے میں اتنا قریب ہوں, اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, تم دل میں پکارو میں پھر بھی سنتا ہوں, کوئی ضرورت ہے کسی کو کہنے کی, خود اللہ سے مانگیں, خود اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں, راتوں کو روئیں, مسجد میں روئیں, اکیلے روئیں, جب بھی حاجت ہو, ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر آپ کی جوتی کا تسمہ ٹوٹ جاتا ہے اب وہ بھی اللہ سے مانگے, ہمارے نزدیک تسمے کی کیا اہمیت ہے, ہم لوگ تو اولادیں جا کر لوگوں سے مانگتے ہیں, اور اولاد کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے 25 بارے میں فرمایا وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ, وہ رب ہے جس کو چاہتا ہے جو دے دیتا ہے, يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ, جس کو چاہتا ہے اس کو بیٹی دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے اس کو بیٹے دیتا ہے, کوئی بات رہ گئی پیچھے, کوئی ایسی بات جو اللہ نے نہ بتائی ہو, ہر بات اللہ نے بتائی, لیکن مسئلہ یہ کہ ہم لوگ قرآن پڑھتی کوئی نہیں, ہم نے سب کچھ پڑھ لیا, بائیو کیمسٹری ڈاکٹر انجینئر بن گئے, جو ایک کتاب جو ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ تھی, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, جس کی پہلے صفحے پہ ہے, ہم نے اس کو پڑھا ہی کوئی نہیں, سمجھے ہی کوئی نہیں, نہ اولادوں کو پڑھایا, جب کوئی فوت ہو جاتا ہے مدرسے کے 2-4 طالب علم بلا لیے, ختم پڑھوا لیا بس, یہ چیز نہیں ہے, یہ قرآن مجید ہمارے لیے, اسی وجہ سے تو آج ہمارا معاشرہ تباہی ہے, جدھر کوئی لگا دیتے ہم لوگ ادھر لگ جاتے ہیں, تو خدا را قرآن مجید کو پڑھیں اور توحید کو سمجھیں اور اللہ سے مانگے, اللہ سے مانگے, نہ اس کے سوا کوئی دے سکتا ہے, اور اگر وہ دے دے تو کوئی لے کوئی نہیں سکتا, اِن یَنصُرکُم اللہ فلا غالب لکم وَاِن یَخذُلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 6 سے پا رہا ہے کہ اگر میں دوں تو کوئی لے نہیں سکتا, جو میں لینے پہ آ جاؤں تو پوری کائنات لے, کوئی میرے سے چھین سکتا ہے, کوئی دے سکتا ہے آپ کو, اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا, تو بھائیو یہ گزارش ہے کہ اللہ سے مانگیں, صرف اللہ سے مانگیں, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ, یہی توحید کی دعوت ہے, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو سچا پکا مومن مسلمان موحد بنائے اور حق بات کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرما, آمین للبلاغ المبین. Allahu Akbar, Allahu Akbar.